السلام عليكم. معي ڈی ایس پی محبوب نگر. آج پورے مسلمان بھائیوں کو بلا کے یہاں پہ میٹنگ لیے تھے. آنے والے دنوں میں ہر کوسا بھی ریلیجن والے اگر کچھ بھی چھوٹا موٹا گڑبڑ ہوا تو وہ انفارمیشن ہم کو دینے کے لیے اور گڑبڑوں کو کنٹرول کرنے کے لیے پولیس کو ادھر ہندو اور مسلمان دو بھائیوں کا بھی کوآپریشن ہونا ضروری ہے. ان کا کوآپریشن سے یہ محبوب نگر ٹاؤن کا امن شانتی ہم مینٹین کریں گے. تھینک یو. بھرتی ڈالنے کے بعد کوئی بھی یونیفارم آفیسر ہوم گارڈ سے لے کے ڈی جی سب تک کوئی ریلیجن فیلنگ کوئی ریجن فیلنگ ہم تلنگانہ کا ہے انہیں آندھرا کا ہے وہ فیلنگ بھی نہیں رہتے 100%. مسلمان ہے ہندو ہے سکھ ہے عیسائی ہے کوئی بھی رہتے ہو ہم انڈین ہے انسان ہے 100%. دیکھتے نہیں کوئی بھی لانڈ آرڈر پرابلم کر رہے ہیں انہیں کون سا کاسٹ ہے کون سا ریلیجن ہے کون سا پارٹی کا ہے ان کا گورنمنٹ ہے ان کا گورنمنٹ نہیں ہے وہ کیوں نہیں دیکھتے وہ 100%. دیکھو آپ ایک چھ تین مہینے دو مہینے میں میرا اسٹائل آف ورکنگ آپ دیکھتے ہم آپ شروع کرنا چاہیے. پولیس اگر پولیس آپ سے لڑتے پولیس ان سے لڑتے پولیس ان سے لڑتے کوئی بھی اگر غلط کام کرے تو ان سے لڑنے کا پولیس ہے. آپ کیا کرنا پولیس کی انفارمیشن دیکھے بس دیکھتا دیکھنا کام ہوتے نہیں ہوتے نہیں ہوتا نیکسٹ لیول آفیسر نیکسٹ لیول سی اے صاحب نہیں کرے میرے کہنے آنا میں نہیں کرے ایس پی صاحب کرنے جا رہا نہیں تو نیکسٹ ڈی آئی جی صاحب نیکسٹ اور آفیسر بھائی منگلا ہاٹ اور لنگر ہاؤس ایسا کمیونل ایریاز ہے وہاں پہ بھی میں 3 سال 3 سال کرے ایک مرڈر نہیں ایک کمیونل کیس بھی نہیں ہوا. کیوں تو میں سب لوگ بولتے تھے میں ہوں آپ کے لیے لڑنے کے لیے آپ دونوں نہیں لڑنا انہیں غلطی کرے میرے بولو آپ جتنا پنشمنٹ چاہ رہے اس سے ڈبل پنشمنٹ دے دوں میں بول کے بولتے تھے. تمام ویڈیوز کو آپ ایک مرتبہ چلا جائے تو لڑکے خراب ہو جائیں گے. ویڈیو چلا کے اس کے اندر جو ایلیمنٹ روک ووٹ کرتے ہیں جب بھی کرتے وہ ایلیمنٹ کو جو ملا کے ختم ان کو کاؤنسلنگ کر کے ویڈیو میں نام ہے آئندہ ہوئے تو نقصان ہوتا ہے جب تک یہ ڈر نہیں پیدا ہوگا ڈر کا ڈر ہے ڈر سے جو بھی ختم ہو جائے یہ ڈر پیدا کرے تو تم لوگ روزانہ ڈر کے بڑے لوگ سب ہو جائے گی ایلیمنٹ نئے نئے جو بچے آتے نئے نئے بچے پڑھے بچے ان کو بچا کمیٹی میں رہ کے بھی نہیں بچا سکتے بچوں ویسے بچے سوشل میڈیا سے بھی پورے ڈسکشن زیادہ آ رہا ہے تو اس کے اوپر بھی آپ ویڈیوز نکال کے ویڈیوز دکھائی دیتے ہیں. اور وہ دوسری بات ایم نگر میں تو امن اچھا ہے لیکن ہمارا یاد کر رہا تھا ٹرافک پولیس سے ٹائم پہ ہم ہمارے پاس تو سب بھی اچھا نہیں ہوا گنڈا گردی کو ٹرافک پولیس گنڈا گردی آ رہا ہے گنڈا گردی کہتا نہیں وہ تھوڑی دم لیتے ہو گاڑی جا رہی ہے جا کے ہاتھ میں بائک کی جاتا ہوگی جا کر تو گاڑی ہاتھ تو بیٹھے رہتے ہیں آپ کا جو ہم گاڑی فوری گاڑی بیچ روڈ پہ ٹھہرتے ہیں.